अस्सलाम वालेकुम मेरे देसी बहनों और भाइयों। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। साउथ कैरोलिना से आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ नया व्लॉग है, नया चैनल है, सब्सक्राइब करें। यहीं कहीं बेल का बटन भी है, उसको भी क्लिक करें तो हमारी ये रोज़ की जो छोटी मोटी गुफ्तगू है ये आप तक पहुंचेगी। मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि इस ब्लॉग के अंदर चीज़ों को बहुत ही सिंपल रखूँ और जो भी चीज़ें इस वक्त चल रही हैं फ़िलहाल उसके सिलसिले में सबसे पहले और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो हमारे सैलाब ज़दगान हैं पाकिस्तान के अंदर उनके सिलसिले में मैं अपील करना चाहूँगा। मैंने भी थोड़ा बहुत अपना कंट्रीब्यूशन किया, मेरी मिसेज़ ने भी किया और हमने कोशिश की कि हमारे जो बच्चे हैं उनसे भी हम कंट्रीब्यूट करवाएं थोड़ा बहुत। और इसकी रीज़न ये है कि एज़ पाकिस्तानी इवन दो कि हम लोग बाहर रहते हैं और ये मेरा तो खैर जनरल है, सीरिया के अंदर भी अभी जो हो रहा है उसके अंदर भी हमने थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट किया था जहाँ भी कहीं पे होता है, क्योंकि हम लोगों की ये रिक्वायरमेंट है कि ह्यूमैनिटेरियन बेसिस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ के अंदर। हम सबको अगर हम लोग ब्लेस्ड हैं और हम लोगों को अल्लाह ताला ने इतना दिया हुआ है तो हमको चाहिए ये कि हम शेयर करें लोगों के साथ वेल्थ, और एज अ कम्युनिटी हम लोगों को स्टैंड अप करना चाहिए इन चीज़ों के ऊपर। और इट्स मोर ऑफ अ ये जैसे ना ह्यूमैनिटेरियन एक इशू है तो इसके अंदर हम सबको मिलके देखना चाहिए इंसानियत के। ये बहुत एक अहम बात थी। तो एक छोटा सा प्लग था जो कि मैं देना चाह रहा था, क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है कि हम सब अवेयर हों अपनी सराउंडिंग से और जो दुनिया में लोग सफ़र कर रहे हैं कहीं पे भी हैं वो दुनिया में, तो कोशिश करनी चाहिए हमें कि हम उनका ख्याल करने की कोशिश करें। तो आज एक बड़ा मज़ेदार वो था, तो ऑन अ लाइटर नोट जिसकी वजह से मैंने सोचा कि यार ये बात तो करनी बड़ी ज़रूर है। एक हम ड्रामा देख रहे थे जियो के ऊपर। एक मरीना खान को बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत अच्छी डायरेक्शन है और बहुत अच्छा प्ले जो है वो उनका चल रहा है। सोशल मीडिया को थोड़ा बहुत मैं फॉलो करता हूँ तो मैं ये देख रहा था उनका, मैंने एक छोटा सा देखा जिसमें वो ये कह रही थी कि उन्होंने ये ड्रामा बनाया और इसके अप्रॉक्सीमेटली 40 एपिसोड्स होने चाहिए। ड्रामे का नाम है मुश्किल, जिसमें काफ़ी लोग काफ़ी मुश्किलात में हैं और आई थिंक स्मॉल बजट प्ले है क्योंकि सिर्फ 2-3 घरों के बीच में ही शूट हो रहा है और वहीं पे ही सारे पैंस और सब कुछ हो रहा है फ़र्क। तो मैं बड़े अरसे के बाद मैंने कोई पाकिस्तानी ड्रामा देखा। मैं यूजुअली इतना टाइम होता नहीं है तो आजकल मैं ज़रा कोशिश करता हूँ कि ज़रा इन रहूँ चीज़ों के अंदर नए ट्रेंड में। आपको सलमा और सितारा की भी गुफ्तगू मैंने बीच में बताई थी और उनके बारे में भी थोड़ा बहुत आपको मैंने डिस्कस किया था। तो इस सिलसिले में सिर्फ ये कहूँगा कि इतने मेजर फ्लॉज किसी ड्रामे के अंदर कैसे हो सकते हैं, और आजकल के जो दुनिया है हमारी और जो स्पेशली हमारे बच्चे हैं और जो वैसे भी हम लोग काफ़ी मेच्योर हो चुके हैं एज ऑडियंस। मैं भी देख रहा था अभी एक किस्त के अंदर, उसमें दिखाया उन्होंने कि वो जो एक्स मंगेटर हैं उनकी मदर जो है उनको उनकी डेथ हो रही है। तो आप कुछ चीज़ों को देखें बड़ी नेचुरल सी हैं, ठीक है। तो मिसाल के तौर पे अल्लाह ना करे अगर किसी के घर में इस तरह से कोई फौतगी होती है, ये वो होता है, तो लोग मेकअप करके बैठ के कुरान शरीफ नहीं पढ़ रहे होते हैं। लोग सीधे सीधे आए हुए होते हैं, तमीज़ से बैठे हुए होते हैं, वो करते हैं। आई अंडरस्टैंड कि ये ड्रामा है। तो उसकी बड़ी बेसिक सी अप्रोच है और वो ये है कि आप अगर कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं, आपके नेल पॉलिशेस लगे हुए हैं सारे, आपके नेल्स डन हुए हुए हैं जो कि क्लोजअप के अंदर दिखा रहे हैं यूँ करके सिपारा पढ़ रहे हैं, आप रो रहे हैं, कोई आदमी जो डेथ बेड के ऊपर है उसके भी नेल पॉलिशेस प्रॉपर लगे हुए हैं, नेल्स लगे हुए हैं। तो आई मीन कम ऑन हम लोग मतलब ये बड़ा मेच्योर एक स्टैंस है जो कि आपको दिखाना चाहिए कि भाई अगर ऐसा नहीं है, कोई आदमी कुरान शरीफ पढ़ रहा है नेल पॉलिश लगा के वुजू करके बार बार कैसे बैठ सकता है। इट्स जस्ट मतलब ये एक अननेचुरल सी चीज़ है। आप ड्रामा दिखा रहे हैं, लोग एक दूसरे के साथ बात ही नहीं कर रहे हैं। एंड आई अंडरस्टैंड कि ड्रामे का एक प्लॉट होता है जिसके अंदर उसको एक्सटेंड किया जाता है। लेकिन मरीना खान से दरख्वास्त करूँगा मैं कि जो नेक्स्ट प्ले बनाया उसके अंदर इस चीज़ की कोशिश करें कि इतने ज़्यादा उनके जो है ना वो फ्लैशबैक्स नहीं हो। आप
40 ایپیسوڈس کا ڈرامہ بنا. آئی تھنک اٹس آلریڈی 47 اور میرے خیال میں کل اس کا فائنل ایپیسوڈ آئے گا وچ از اے میگا ایپیسوڈ. تو ریئلسٹکلی یہ تو 40 سے بھی کم کا ہی تھا ڈرامہ, لیکن اس میں 8 اور 9 قسطوں کا جو بونس ہے وہ سب فلیش بیک کی شکل کے اندر جو ہے وہ ایڈ کر دیا گیا. میرا ایک اپنا پرسنل ریکویسٹ جو ہے آن دیٹ کہ آئندہ اگر ڈرامہ بنایا, ہیرو جو ہیں اس کے اندر ان کو میں دیکھا, ان کو آلموسٹ ہاف دا ٹائم ان کو بڑے کیجول سے ہی حلیے کے اندر دکھایا آپ نے. مطلب وہ بیچارے یا تو پاجامہ پہن کے گھوم رہے ہیں, یا وہ ٹی شرٹ پہنے ہوئے ہیں, یا وہ ٹریک سوٹ کی وہ پہنے ہوئے ہیں. تو ہیرو کا ایک امیج ہے ہمارے یہاں مطلب ڈراموں کے اندر, ہی شوڈ ڈریس نائس. اور اگر وہ گھر کے اندر ہیں اور اس طریقے سے گھوم پھر رہے ہیں وہ, تو ایٹ لیسٹ آپ ان کو کوئی اچھی سی ٹراؤزر ہی پہنوا دیں, کوئی جین ہی پہنوا دیں ان کو, تاکہ ان کو کوئی کیریکٹر کچھ تو اپلفٹ ہو. وہ مطلب اٹس ویری آڈ. آپ صحیح ہے کہ آپ بڑا کیجول ایٹماسفیئر دکھانا چاہ رہی ہیں, گھر کا دکھانا چاہ رہی ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم ایک جو بھابھی ہیں وہ جو ہیں وہ تو نائٹ گاؤن کے اندر چل رہی ہیں, اور دوسری خاتون جو ہیں وہ شلوار قمیض میں چل رہی ہیں. تو ایک ہی گھر کے اندر دو کمپلیٹلی ڈفرینٹ پیراڈائمز ہیں. بٹ اینی وے, تو اٹ واز فن. ان کا ڈرامہ بڑا اچھا چل رہا ہے, اور مجھے لگ رہا ہے کہ آخر جس کافی مسالے دار ہوگی. پرابیبلی جو حریم ہے ان کو ایونچولی جیل ویل جانا پڑے گا, یا کچھ ان کے ساتھ مسئلہ ہو, کیونکہ آئی تھنک شی از بیہائنڈ دی مرڈر آف ہر اون ہسبینڈ. اور میرے خیال میں آخر میں پاکستانی ڈراموں کی بیوٹی ہے کہ جو 48 47 جو ایپیسوڈز ہوتے ہیں 40 منٹس کے, جن میں کوئی کسی سے بات نہیں کر رہا ہوتا, کوئی کسی سے مل نہیں رہا ہوتا, کوئی اچانک فون مس کر دیتا ہے, لوگوں کی ٹائمنگس اتنی پرفیکٹ ہوتی ہیں اور سب کچھ ہوتی ہیں, اور ایسا لگتا ہے کہ جو بھی نیگیٹو کیریکٹر ہے وہ ڈومینیٹ کر رہا ہے اس کو صرف اس وجہ سے کیونکہ اس کے ٹائمنگ اتنے اچھے ہیں کہ اس کی اسپیکولیشنز ان ٹائمنگ پہ چل رہی ہیں. اس نے کہا کہ اگر میں نے یہاں کلک کیا ہے اور وہاں پہ لائٹ جل رہی ہے تو اس لائٹ کو جا کے وہی شخص بند کرے گا, اور اگر اس کا میں سوئچ نکال دوں گی اور اس کو کرنٹ لگنا ہوگا تو اسی شخص کو لگے گا, جبکہ باقی اور بھی لوگ ہیں گھر کے اندر, کوئی اس وقت جا کے وہ نہیں کرے گا. آئی انڈرسٹینڈ کہ دس از آل اسکرین پلے, لیکن اٹ از پریٹی فن. تو اس میں کافی فلاز تھے ڈرامے کے اندر, لیکن یہ کہ ایک اچھا میسج انہوں نے یہ دیا ہے کہ آف کورس مجھے بہت پسند آئی پھپھو کی وہ بات کہ میاں اور بیوی جو ہوتے ہیں ان کے بیچ میں تیسرا شخص جو ہوتا ہے وہ شیطان ہوتا ہے. اٹس اے ویری پازیٹیو, ویری ویری پازیٹیو میسج. سو آف کورس میں یہی کہوں گا لوگوں سے, اسپیشلی جو ینگ کپلز ہیں, کہ آپ کے اور ان کے بیچ میں کوئی بھی ہے تیسرا تو وہ شیطان ہی ہوتا ہے. تو you should definitely be cognizant about that. باقی یہ ہے کہ ساؤتھ کیرولائنا کا ویدر بہت اچھا ہے, 94 95 which is about 28. اور ایک چیز اور بھی میں آپ کو بتاؤں, یہاں پہ ایک ٹرم یوز کرتے ہیں یہ لوگ فلیش فلڈ کے نام سے, امریکہ کے اندر ویسٹ میں بڑی کامن ہے فلیش فلڈ. کیونکہ میں ٹریول کرتا ہوں, میں دیکھتا ہوں فلوریڈا ادھر ادھر بہت ساری جگہوں پہ جاتا ہوں, بہت بارش ہوتی ہے. آپ یقین کریں پاکستان میں بارش ہو رہی ہے, مجھے سمجھ میں آ رہا ہے کہ بڑی بارش ہے وہاں پہ, لیکن یہاں پہ بہت بارش ہوتی ہے, بہت بارش ہوتی ہے, اور بہت زور زور سے بارش ہوتی ہے. آپ یقین کریں بہت, جیسے کہتے ہیں نا ہمارے یہاں ایک طوفانی بارش, وہ ایک طوفانی بارش یہاں پہ بھی ہوتی ہے. لیکن جیسے ہی بارش ہوتی ہے آپ 15-20 منٹ کے بعد باہر جائیں, ڈرین ہوئے ہوئے ہوتے ہیں, روڈیں جو ہیں وہ سوکھنی شروع ہو جاتی ہیں. تو اس چیز کی, اس نظام کی بڑی ضرورت ہے ہمارے ملک میں کہ ایک پراپر ڈرینیج سسٹم بنایا جائے, ڈیمس بنائے جائیں, جس سلسلے میں بات چیت ہو رہی ہے. اب آئی تھنک اٹس ٹائم, ویدر چینج ہو رہا ہے, کلائمیٹ چینج ہو رہی ہے, وی شوڈ ویک اپ. اور ہم لوگ کب تک ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری کے باشندے بن کے رہیں گے؟ ہم کو سیکنڈ ورلڈ اور فرسٹ ورلڈ کے اندر ایونچولی موو کرنا پڑے گا ایز اے سوسائٹی. تو یہ میری دعا ہے کہ انشاءاللہ انڈیا ہو گیا, پاکستان ہو گیا, بنگلہ دیش ہو گیا, یہ سب ہمارے جو بہت خوبصورت ملک ہیں اس چھوٹے سی ورلڈ میپ کے اوپر, ان کے لوگوں کے اندر اتنا شعور آئے, اور میرے خیال میں آ رہا ہے اور آنا شروع ہو گیا ہے. آئی ہوپ آپ لوگوں سے نیکسٹ ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب, اور اگر میری یہ ساری باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں تو لائک ضرور کیجیے گا. اور جیسا کہ میں ہمیشہ بھول جاتا ہوں لیفٹ تھا یا رائٹ تھا, لیکن کہیں پہ ایک گھنٹی ہے جس کو آپ کو دبانا ہے, اور اگر آپ اس کو دبائیں گے تو آئی پرومس یو کہ یو وونٹ مس مائی نیکسٹ ولاگ. انٹل دین اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.